سن لیجیے, میں یہ کہہ چکا ہوں اور میں ایک اور بات بتا دوں آپ کو, افلا یتدبرون القرآن, کیا پس یہ قرآن پہ غور نہیں کرتے؟ ولو کان من غیر اللہ, اگر یہ غیر اللہ کی طرف, لوجدو فی اختلافا کثیرا, اس میں اختلاف کا سلسلہ, اگر میرے کانسیپٹ میں کہیں پر بھی غلطی آئی اس میں مجھے آپ اختلاف دکھا چکے ہیں. آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اگر ہم مان لیں تو یہ سب غلط ہو جائیں گے. اختلاف کس میں ہو رہا ہے؟ کیونکہ یہ اختلاف کر رہے ہیں, ذکر کے معنی قرآن, قرآن کے معنی کتاب, تورات کے معنی انجیل اور فلاں, یہ الفاظ چینج آپ کر رہے ہیں, میں تو نہیں کر رہا ہوں. میں کہتا ہوں کتاب کا مطلب کتاب, ذکر کا مطلب ذکر, قرآن کا مطلب قرآن, جیسے لکھا ہوا ہے پڑھائی. تو ترجمہ اگر میں غلط کر کے چینج کر رہا ہوں, کچھ اپنی طرف سے بنا رہا ہوں, تو اس میں اختلاف کثرت سے آ جائے گا. تو اللہ کہہ رہا ہے اگر یہ قرآن اللہ کی طرف سے نہیں ہوگا, فلا یتدبرون, اس کانسیپٹ اگر اللہ کی طرف سے نہیں, لوجدو فی اختلافا کثیرا, تم اختلاف کثرت سے دکھا دو گے. تو آپ اختلاف نہیں دکھا پا رہے میرے اندر, بلکہ ان میں اختلاف کنٹینیوس نظر آ رہا ہے. کوئی تورات لکھ رہا ہے, کوئی کتاب لکھ رہا ہے, یہاں پر کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے. آپ خود کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ چینج کر رہے ہیں معنی, اور آپ کہہ رہے ہیں اس تحریف کرنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ آپ نے خود کہا جو تحریف لفظ کی جگہ تحریف کرتا ہے اس کو تحریف کر رہے ہیں. اور کلام میں اللہ کہہ رہا ہے یحرفون الکلمہ, تورات انجیل میں تحریف کی, کل میں بھی یہ کلام اللہ میں تحریف کر رہے ہیں. وہ قرآن مجید میں لکھا ہے یحرفون الکلمہ موادی, جو کلام ہے, کلمہ یہ ہے, یہ جو ورڈ ہے اس کے اندر تحریف کیسے کری؟ کتاب کی, جو آپ نے کہا یہاں قرآن مرادی معنی قرآن ہے, یہاں مرادی معنی تورات ہے, یہاں فلاں معنی وحید آتے نہ موسل کتاب الفرقان, تو کہنا موسو کی جو کتاب دی آپ کہیں گے یہاں مرادی معنی تورات ہے, آپ کہیں گے, جبکہ تورات الگ لکھا ہوا اللہ تعالیٰ نے, اللہ تعالیٰ تورات کو الگ لکھ رہا ہے. ان نازل تورا فی ہدی و نور و یحکم بین نبیین الذین اسلموا, اور عیسیٰ السلام کے ساتھ جو میں بھی کھول رہا تھا, آپ عیسیٰ السلام کی آیت کھولیں, عیسیٰ السلام کی تھری کی طرح کھولیں, عیسیٰ السلام کے بارے میں کیا چیز لکھ رہا ہے, انجیل کہہ رہے ہیں نا آپ, یہ عیسیٰ السلام کو دیکھیے کتنا تو انسان حیرت کو. موسیٰ السلام کے ساتھ کم سے کم 15-20-25 نام ہیں ان کے نام کے ساتھ, عیسیٰ السلام کی ایک ہی آیت میں اللہ تعالیٰ بتاتا ہے وَيُعَلِّمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ, اللہ عیسیٰ السلام کو علم دیا کتاب کا اور حکمت کا اور تورات کا اور انجیل کا, چار چیزیں لکھی ان کے نام کے ساتھ, اور آپ کہہ رہے ہیں انجیل, یہ چار چیزیں, یہ کتاب کیا چیز ہے, اور یہ تورات کیا چیز ہے, حکمت کیا چیز ہے, اور تورات کیا چیز ہے, انجیل کیا, الگ الگ صفاتی نام ہے الگ, سب لکھے ہوئے. عیسیٰ السلام کو بات کر رہا ہوں میں,